تہران یونیورسٹی میں بھی کشمیر کے عوام سے یکجہتی کا اظہار کیا گیا۔ پاکستانی سفارتخانے کے اشتراک سے تہران یونیورسٹی کے اردو ڈپارٹمنٹ میں خصوصی سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ شرکاء نے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر تشویش کا اظہار کیا۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم پر انسانی حقوق کی تنظیموں اور مسلم ممالک کی خاموشی کی بھی مذمت کی گئی۔ ایران میں پاکستانی سفیر نے سیمینار میں کہا کہ پاکستانی وزیر اعظم نے کشمیر کا مسئلہ اقوام متحدہ میں اٹھایا۔ مودی کی جانب سے کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے سے کشمیریت کو خطرہ لاحق ہو گیا ہے۔ پاکستانی سفیر نے طالب علموں، سکالرز اور ماہرین تعلیم پر زور دیا کہ وہ کشمیر کا مسئلہ اجاگر کریں۔ سیمینار میں ایرانی طالب علموں نے کشمیر کی جد و جہد کو خراج تحسین پیش کیا اور اقوام متحدہ پر زور دیا کہ وہ کشمیر کا تنازع حل کروانے میں اپنا کردار ادا کریں۔